ناقص اور غیر موزوں خوراک کی تو بات ہی الگ ہے، ہم اچھی سے اچھی، معیاری سے معیاری اور مقوی سے مقوی لذیذ غذائیں بھی متواتر و تسلسل کے ساتھ نہیں کھا سکتے، کیونکہ ایسا کرنے سے نہ صرف ہماری طبیعت ہی میں بہت جلد متنفر و بیزار ہو جائے گی، بلکہ اس سے ہمارے نظام صحت پر بھی ناخوشگوار اور غیر مفید اثرات مرتب ہوں گے۔ پھل، اجناس خوردنی، سبزیاں اور میوہ جات، غرضے کہ یہ سبھی چیزیں نہ صرف ہمارا پیٹ ہی بھر سکتی ہیں بلکہ ہمیں وہ قوت و حرارت بھی دیتی ہیں جن کی ہمارے جسمانی نظام کو ضرورت ہے۔ لیکن ہم سبھی کو اس حقیقت سے بھی آگاہ ہونا چاہیے کہ ان مفید و مقوی اشیاء کا متواتر و مسلسل استعمال بھی ہماری صحت میں کسی نہ کسی نوعیت کا نقص و خلل پیدا کر دیتا ہے۔ انسانی صحت یعنی قوائے جسمانی کی درستی، استحکام اور نشو و نما کے لیے صرف وہی غذائیں مفید ثابت ہو سکتی ہیں جو نہ صرف ہمارے معیار صحت، طبیعت کے رجحان اور صلاحیت ہضم سے معقول حد تک مناسبت رکھتی ہوں، بلکہ جنہیں ہم اپنی جسمانی قوتوں اور موسمی تقاضوں کے مطابق اعتدال، توازن اور سلیقہ مندی سے استعمال میں لائیں، ان میں سادگی کو بھی بقدر ضرورت ملحوظ رکھیں۔ یہ کتنی عجیب بات ہے کہ غذائی معاملات میں اکثر و بیشتر لوگ بے اعتدالی اور بے احتیاطی سے کام لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر میوہ جات غیر معمولی قوت و حرارت رکھتے ہیں، پھل فرحت بخش، ذائقہ پرور اور غذائیت فراہم کرنے والی نعمتیں ہیں، گوشت جسمانی قوتوں کو بڑھاتا ہے اور معقول حرارت گریزی پیدا کرتا ہے، بعض سبزیاں انتہائی طاقت بخش ہوتی ہیں، مٹھائیاں ہمیں ذائقہ و لذت کے ساتھ ساتھ نشاستہ اور جسم کی شکلی ضروریات فراہم کرتی ہیں، گھی، مکھن، دودھ، ملائی سب چکنائی، طاقت و حرارت دینے والی چیزیں ہیں، پراٹھے، روغنی نان اور مختلف اقسام کے حلوے بہت طاقت بخش ہوتے ہیں۔ مگر کیا یہ سب چیزیں ہر حالت، ہر موسم اور ہر انسان کے لیے مسلسل استعمال کی صورت میں مفید ہو سکتی ہیں؟ تو ایسا ہرگز نہیں ہے، کیونکہ تجربات و مشاہدات اس بات پر گواہ ہیں کہ جس طرح مقوی، چربی دار و مرغن اور غیر معمولی سرد اور گرم تاثیر رکھنے والی ثقیل غذائیں اعلیٰ سے اعلیٰ صحت رکھنے والے انسان کے لیے بھی ہمیشہ مفید نہیں ہوا کرتیں، اور انہیں بھی ان میں ضرورت، موسمی تقاضوں اور اپنے نظام ہضم کی مطابقت سے ایک خاص وقت اور مقدار کے مطابق منتخب کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے مقوی غذائیں ہر انسان کے لیے ہمیشہ مفید نہیں ہوا کرتیں۔ غذا کا غیر صحت مندانہ طرز عمل کا مظاہرہ ہمیں بیماریوں کے نرگے میں پھنساتا ہے۔ غذا کا انتخاب و استعمال میں اعتدال کا راستہ ہمیں تندرستی اور صحت مندی سے ہمکنار کرتا ہے۔ دانش مندی یہی ہے کہ ہم عمدہ غذا کا انتخاب کر کے صحت مند رہیں۔